दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान की तरक्की बलूचिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की से मुंसलिक है। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत एक आला सतह का इजलास लाहौर में जारी है, जिसमें बिजली की लोड शेडिंग का हल तलाश करने पर गौर किया जा रहा है। सदर ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारतीय मजालिम का नोटिस ले। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फौज ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की मुसलसल कार्रवाइयों में गुज़श्ता 33 साल के दौरान 910 बच्चों को शहीद किया। अफगानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि काबुल को किसी हमसाया मुल्क से कोई मसला नहीं और इसकी पूरी दुनिया के लिए मुतवाज़न पॉलिसी है। और पाकिस्तान और श्रीलंका की ख़वातीन क्रिकेट टीमों के दरमियान तीसरा और आखिरी एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच कल कराची में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान की तरक्की बलूचिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की से मुंसलिक है। आज अपने मुतादिद ट्वीट्स में उन्होंने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत का मकसद लाहे अमल को आगे बढ़ाने के लिए सूबाई हुकूमत और मकामी अमायदीन के साथ मिलकर बलूचिस्तान की मदद करना है। वज़ीर आज़म ने कहा कि गवादर के दौरे के मौके पर उन्होंने इस बात का मुशाहिदा किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इलाके के अवाम की मदद करने में बुरी तरह नाकाम हो गई रही है। उन्होंने कहा कि अरबों रुपए और कीमती वक्त के ज़िया के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मकामी आबादी के पानी और बिजली के मसाइल के हल के लिए कोई मंसूबा मुकम्मल न कर सकी, जिन्होंने गवादर की बंदरगाह के लिए ग्रां कदर कुर्बानियाँ दी हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि गवादर के साहिली बंदरगाह और गवादर हवाई अड्डे की तामीर के लिए भी ऐसा ही हुआ। उन्होंने कहा कि बंदरगाह की सफाई नहीं की गई, यही वजह है कि बड़ा माल बरदार बहरी जहाज़ लंगर अंदाज नहीं हो सकता। शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने गवादर यूनिवर्सिटी, हवाई अड्डे और पीने के साफ पानी के प्लांट की तनसीब तेजी से मुकम्मल करने के अहकामात जारी किए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत एक आला सतह का हंगामी इजलास लाहौर में जारी है, जिसमें मुल्क में जारी बिजली की लोड शेडिंग की सूरत हाल, आवाम और कारोबारी बरादरी को दरपेश मसाइल के हल पर गौर किया जा रहा है। वफाकी वज़रा और आला हुक्काम इजलास में शरीक हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि दुश्मन क़ुव्वतें तरक्याती मंसूबों को सबूताश करने के लिए अब आईनी अमल को निशाना बना रही हैं। आज सियालकोट में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान अपनी ज़ाती और सियासी सरगर्मियों के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामान ने अभी तक इस्तीफे नहीं दिए और वो असम्बली में वापस आना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान मुल्क की मईशत तबाह करने के बाद पेशावर में छुपे हुए हैं। पंजाब के वज़ीर आला हमजा शहबाज ने आवाम के फ़ायदे के लिए अगले बजट में एक जामे इमदादी मंसूबा वज़ा करने की हिदायत की है। बजट से मुतालिक एक इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि सूबाई बजट में आम आदमी को सहूलत फराहम करने पर तवज्जो मरकूज़ की जाए। हमजा शहबाज ने गैर तरक्याती अखराजात कम करने की भी हिदायत की। पंजाब हुकूमत के तर्जुमान और सूबाई वज़ीर अताउल्लाह तारण ने कहा है कि आइंदा सूबाई बजट में एक बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान किया जाएगा। आज लाहौर में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि महंगाई पर काबू पाने के लिए किफ़ायतशारी के इक़दाम इख्तियार किए जा रहे हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज फैसलों का ऐलान करेंगे। उन्होंने कहा कि पंजाब के सूबाई वज़रा खुद अपनी सरकारी गाड़ियों के पेट्रोल के अखराजात बर्दाश्त करेंगे। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों 10 कश्मीरी नौजवानों की शहादत के वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। सदर मुमलिकत ने एक बयान में कहा कि काबिज़ भारतीय फौज तलाशी की कार्रवाइयों की आड़ में बेगुनाह कश्मीरी नौजवानों को निशाना बना रही है। उन्होंने भारत पर जोर दिया कि वो कश्मीरी नौजवानों के मावराए कत्ल का सिलसिला बंद करे। सदर ने मजीद कहा कि भारत इन मज़ालिम के ज़रिए कश्मीरी अवाम के जज्बा आज़ादी को दबा नहीं सकता। उन्होंने कहा कि मकबूजा खित्ते में जुल्म सितम ने भारत के इंतहा पसंद हिंदुत्व चेहरे को बेनकाब किया है और कश्मीरी को जद्दोजहद आज़ादी को दहशतगर्दी से मुंसलिक नहीं किया जा सकता। सदर ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले।
انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے مسئلے کا حل ہی خطے میں امن کی ضمانت ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی مسلسل کارروائیوں کے دوران گزشتہ 33 سال کے دوران 910 بچوں کو شہید کیا۔ جاری سے متاثرہ معصوم بچوں کے عالمی دن کے موقع پر آج کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فوج کے ہاتھوں عام شہریوں کی شہادتوں کے نتیجے میں اس عرصے کے دوران مقبوضہ وادی میں 1 لاکھ سے زائد بچے یتیم ہوئے۔ ادھر بھارتی فوجوں نے ریاستی دہشت گردی کی ایک تازہ کارروائی میں آج ضلع اسلام آباد میں ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ نوجوان کو رشی پورہ کے علاقے میں رات گئے محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ ریڈیو پاکستان خبروں کے اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی پروگرام میں جہریت کا شکار معصوم بچوں کے عالمی دن کے سلسلے میں خصوصی مباحثہ نشر کرے گا۔ امریکی ریاست شکاگو میں بھارتی قونصل خانے کے سامنے کشمیریوں اور سکھوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا، جس میں بھارت کی ایک عدالت کی جانب سے کشمیری رہنما یاسین ملک کی عمر قید کے غیر منصفانہ فیصلے کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ کشمیری اور سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ایک بڑی تعداد، جنہوں نے پوسٹر اور بینرز اٹھا رکھے تھے، بھارتی حکومت کے اوچھے ہتھ کنڈوں اور اقلیتوں کے قتل عام کے خلاف نعرے لگائے۔ مقررین نے کہا کہ یاسین ملک کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کی منصفانہ جدوجہد آزادی کے لیے لڑتے رہے ہیں۔ افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی نے کہا ہے کہ انہوں نے پوری دنیا کے لیے ایک متوازن پالیسی اختیار کر رکھی ہے۔ کابل میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ افغانستان کے تمام ممالک سے اچھے تعلقات ہیں اور کسی پڑوسی ملک کے ساتھ ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنائی نے الزام لگایا ہے کہ ایران میں ہونے والے حالیہ مظاہروں میں غیر ملکی دشمنوں کے ہاتھ ہیں جو حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ انہوں نے ٹیلی ویژن پر اپنے خطاب میں کہا کہ دشمن امریکہ کی جانب سے ایک آئل ٹینکر کو قبضے میں لینے کے بعد جوابی کارروائی پر یونان کے 2 بحری جہازوں کو روکنے پر ایران پر بحری قزاقی کا الزام لگا کر ایک نفسیاتی جنگ لڑ رہا ہے۔ مشرقی یوکرین میں روس اور یوکرین کے فوجیوں کے درمیان لڑائی کی شدت آئی ہے اور فریقین نے ڈونباس کے مختلف علاقوں میں کامیابی کا دعویٰ کیا ہے۔ ذرائع ابلاغ کی رپورٹس کے مطابق شہر میں کارروائی کے لیے روس نے اپنے فوجیوں کی تعداد بڑھا دی ہے اور وہ توپ خانے کا استعمال کر رہا ہے۔ روس کی حکومت کے ایک ترجمان نے کہا ہے کہ جنگ میں کچھ نتائج حاصل کر لیے گئے ہیں اور روس اپنے تمام اہداف کے حصول تک فوجی کارروائی جاری رکھے گا۔ ازبکستان اور تاجکستان نے دوستی اور اتحاد کو مستحکم کرنے کے لیے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ ازبکستان کے صدر شوکت مرزویف اور دورے پر آئے ہوئے پاکستان کے صدر امام علی رحمانوف نے تاشقند میں معاہدے پر دستخط کیے۔ اقوام متحدہ کے سیاحت کے عالمی ادارے نے اویک ٹورزم چیلنج کے نام سے ایک بڑے عالمی مقابلے کے دوسرے مرحلے کا آغاز کیا ہے۔ مقابلے میں 6 مختلف چیلنجز کے حل پیش کرنے اور پائیدار ترقیاتی اہداف کے حصول کے لیے معاونت کرنے والوں کی نشاندہی کی جائے گی۔ عالمی ادارہ 2022 کے چیلنجز کے لیے ان مخصوص شعبوں پر توجہ مرکوز کرے گا جو سیاحت کے شعبے کی بحالی میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ پاکستان اور سری لنکا کی خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان 3 ایک روزہ بین الاقوامی میچوں کی سیریز کا آخری ایک روزہ میچ کل کراچی میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 9 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان خواتین ٹیم سیریز 2-0 سے جیت چکی ہے۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ موضوع ہے لائف سٹاک پر ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات اور ہفتہ وار سلسلہ ہے ماحولیاتی تبدیلی اور پاکستان۔ اگلے 4 سے 5 روز کے دوران ملک میں گرمی کی لہر کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں آئندہ 4 سے 5 روز کے دوران دن کے درجہ حرارت میں غیر معمولی اضافے کا امکان ہے، جس کے باعث اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، سندھ اور مشرقی بلوچستان میں دن کے درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران دوپہر کے بعد شام کے وقت گرد آلود ہوائیں اور جھکڑ چلنے کی بھی توقع ہے۔ گرمی کی لہر کے اس دورانی کے بعد بارش کا سلسلہ ملک کے بالائی وسطی علاقوں میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ اور اب موسم کی رپورٹ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر شدید گرم اور خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ اس دوران پوٹھوہار کے علاقے میں گرد ہوائیں چلیں گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔
اسلام آباد 41 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 43، کراچی اور کوئٹہ 34، گلگت 32، مری 27 اور مظفر آباد 38 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت سری نگر میں، پلوامہ اور بارہ میں 26 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 42، لیہ 13، اننت ناگ اور شوپیاں میں 24 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔